السلام علیکم ناظرین، جے این نیوز ایچ ڈی کے ساتھ میں ہوں نائلہ بھٹی۔ نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ ریہاڑی سے بیورو چیف حاجی اکرم بھٹی کی رپورٹ کے مطابق جماعت اسلامی کا کرم پور میں بجلی بلوں اور پیٹرولیم مصنوعات اور مہنگائی کے خلاف احتجاجی مظاہرہ جاری۔ شہریوں کی بہت بڑی تعداد پرامن احتجاج میں شامل۔ رو احمد علی نے مظاہرین سے خطاب کرتے کہا کہ پاکستانی شہریوں کی زندگیاں اجیرن نہ کرو، پاکستان کے سیاست دانوں آپ کی اپنی معیشت تو کبھی نہیں بیٹھتی، لیکن ہم میرے پاکستان کی معیشت آپ ہی سے کنٹرول کیوں نہیں ہوتی۔ ایک اور بیان میں رو احمد نے سیاسی لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اگر پاکستان کا عام آدمی نہ رہا تو باقی والے سب بیکار ہو جائیں گے۔ میلسی بنجر نزد پکی نہر پر بھی بجلی کے بلوں میں ناجائز ٹیکسوں کے خلاف اور بغیر بریکا مہنگائی پر احتجاج۔ شہریوں نے ویہاڑی روڈ کو ہر قسم کے ٹریفک کے لیے ٹائر جلا کر بند کر کے احتجاج شروع کر دیا۔